والصلاة والسلام على من لا نبي بعد ولا رسول بعد ولا معصوم بعد ولا أمة بعد أمتي. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. قال الله تبارك وتعالى في مقام آخر: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين. قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: القرآن حجة لك أو عليك. صدق الله وصدق رسوله النبي الأمي الكريم. اتر کر ہرا سے سوئے قوم آیا. اتر کر ہرا سے سوئے قوم آیا. ایک نسخہ کیمیا ساتھ لایا. وہ بجلی کا کھٹکا تیاسو تہادی. عرب کی زمین جس نے ساری ہلا دی. ایک آیت قرآن کی تلاوت کرنا. جان پر کھیل کر اظہار صداقت کرنا. جنگ والے نے بتایا ہے بزبان جرت. زندگی کیا ہے تمنا شہادت کرنا. محبت کے ساتھ ایک مرتبہ درود شریف پڑھ. انتہائی واجب الاحترام حضرات علماء کرام، قابل صد احترام بزرگوں، دوستوں، بھائیوں، میرے دل کی گہرائی میں اترے ہوئے پیغمبر، اصحاب پیغمبر کے ساتھ تعلق رکھنے والے اہل سنت والجماعت کے غیور، بہادر، باوفا، توحید و سنت کے پروانوں، نبی کے عاشقوں، صحابہ کے صفاقیوں، السلام علیکم. آج کے عظیم الشان اور وقار اور بڑے ہی خوبصورت عظمت قرآن و دستار فضیلت کے عنوان پر ہونے والے جلسہ میں مجھے آپ سے ملاقات کا اور گفتگو کا شرف حاصل ہو رہا ہے. میں انتہائی مشکور و ممنون ہوں حضرت مولانا منور احمد عثمانی صاحب کا
انتہائی مشہور ہوں مولانا نعیم الرحمن معاویہ کا اور انتہائی مشہور ہوں مولانا شفقت جنوی صاحب کا جامعہ علی معاویہ کی انتظامیہ کا جنہوں نے مجھے باضابطہ دعوت دے کر آپ حضرات سے ملاقات کا اور گفتگو کا موقع فراہم کیا میں سب سے پہلے ان بچوں کو مبارکباد دیتا ہوں جنہوں نے پہلے پارے کی آخری آیت پڑھ کر کے حفظ قرآن پاک مکمل کیا جہاں میں ان بچوں کو مبارکباد دیتا ہوں وہیں پر ان کے والدین کو دل کی گہرائی سے مبارکباد دیتا ہوں کہ آپ نے اپنے بچوں کو ایسے حالات میں جب دنیا کفر مختلف ممالک میں قرآن پاک کو چوکوں میں رکھ کر کے جلا رہی ہے دنیا کفر قرآن پاک کو سرکاری اداروں کی نگرانی میں آتش نظر کر رہی ہے آپ نے ایسے بچوں اپنے بچوں کو ایسے وقت میں ان دینی اداروں میں بھیج کر ادارہ کے محترم اساتذہ نے آپ کے بچوں کو اپنے سامنے بٹھا کر کے الحمد سے آواز کروایا اور بناس تک انہیں پہنچا کر کے 30 پارے قرآن پاک کے ان کے سینوں میں محفوظ کروائے اور ان بچوں نے قرآن کے 30 پارے اپنے سینوں میں محفوظ کر کے ان دنیا کفر کو جہاں پیغام دیا وہیں پر ان کے منہ کے اوپر ایک زوردار تماچا مارا زوردار تماچا مار کر کے ان بچوں نے بچوں کے والدین نے انہیں میسج دیا تم نے وہ قرآن جلایا جو کاغذ کے اوپر لکھا ہوا تھا وہ تمہارے بس میں تھا وہ تم نے جلا دیا اور جلا کر کے تم نے سمجھا ہوگا کہ قرآن جل گیا بات ختم ہو گئی تمہیں پیغام ہے یہ تم نے کاغذ پر لکھے ہوئے حروف کو تو جلایا مگر ہمارے مسلمانوں کے بچوں کے سینوں میں قرآن پاک کے 30 پارے محفوظ ہو گئے ہیں دنیا کفر اکٹھی ہو جائے دنیا کفر الٹی لٹک جائے ساری زندگی سر نیچے رکھے پاؤں اوپر کرے قیامت آ جائے گی ان بچوں کے سینوں سے قرآن کے ایک حرف کو بھی نہ ملا سکتا ہے نہ نکال سکتا ہے ٹھیک کہا میں نے اس لیے مجھے خوشی ہے آپ کے علاقے میں ساتھ ساتھ میرے بھائی اکرم قریشی صاحب یہ مجھے کل سے فون کر رہے تھے میں حیران ہو رہا تھا کہ فیصل آباد میں بلوگرام میں ہیں جھنڈ والے مجھے کیوں دعوت دے رہے ہیں یہ محمد سرور صاحب جو 29 سال جیل میں گزار کر کے آیا ہے یہ بھی یہاں بیٹھا ہوا ہے مجھے خوشی ہو رہی ہے نہ تمہارے آگ لگانے سے قرآن نے ختم ہونا ہے نہ ہمارے ملک کے حکمرانوں کے ظلم و جبر کی وجہ سے ہمارے کارکنوں نے صحابہ کو چھوڑنا ہے ٹھیک ہے یہ بات جنوں میں نہ ادھر سے قرآن نکالا جا سکتا ہے نہ ہمیں صحافہ سے جدا کیا جا سکتا ہے میرے بھائیوں یہ ختم قرآن کی تقریب ہے میں خوشی محسوس کر رہا ہوں چند سال پہلے میں یہاں آیا تھا اس مسجد چشم کے بنیاد رکھا تھا آج مسجد بھی ماشاءاللہ خوب مشہور ہے آپ کو مبارک ہو جنہوں نے اپنی دولت
کرتے تھے تم نے اللہ کے گھر پہ لگا کر کے قرآن و سنت کے دینی ادارے پہ لگا کر کے آپ نے اپنی دولت خرچ کی ہے کل قیامت کا دن آئے گا آپ کو پتا چلے گا اس کے بدلے میں آپ کو ملے گا کیا میں اپنی بات نہیں اللہ کے نبی کا فرمان سناتا ہوں اللہ کے نبی نے فرمایا من بنا للہ مسجدا بن اللہ له بیتا فی الجنہ دنیا میں جو اللہ کا گھر بناتا ہے اللہ اس کا گھر جنت میں بناتا ہے میں نے گھر بنایا ہوگا آپ نے بنایا ہوگا میں نے اپنی حیثیت کو سامنے رکھ کر کے بنایا ہے آپ نے اپنی حیثیت کے مطابق بنایا مسجد مدارس عام ملک میں جائیں بڑی بڑی تاریخی جامعہ مساجد ہیں بڑے بڑے مدارس عالمیہ ہیں ملک سے باہر چلے جائیں ملک کافروں کا ہوتا ہے لیکن مسجدیں دیکھ کر کے لگتا ہے یہ مسلمانوں کا ملک ہے میں نے ساؤتھ افریقہ میں دیکھا میں نے لیبیا میں دیکھا وہاں میں نے دیکھا ایک مسجد کو دیکھتے ہیں دل خوش ہو جاتا ہے ہم کہتے ہیں کمال ہو گیا اتنی خوبصورت مسجد بنا دی گئی وہ دوست کہتے ہیں ذرا اگلی مسجد کو جا کر کے دیکھنا جب اگلی مسجد میں جا کر کے دیکھا اور کمال ہو گیا اس سے اگلی مسجد کو جا کر کے دیکھا اور بھی کمال ہو گیا یارو ملک تو کافروں کا ہے مگر جب اذان ہوتی ہے مسلمان اپنی دکان کو کھلا چھوڑ کر کے کافروں کے ملک میں اللہ کے گھر میں آ جاتے ہیں نماز شروع ہوتی ہے ابتدائی سب ہوتی ہے جب سلام پڑتا ہے تو آخر تک کوئی جگہ خالی نہیں ہوتی میں نے ساؤتھ افریقہ میں یوں بھی دیکھا مجھے اپنے ملک میں یہ کہیں نظر نہیں آیا سردی اور گرمی کے لحاظ سے ٹھنڈا پانی بھی موجود ہے گرم پانی بھی موجود ہے صابن بھی رکھا ہوا ہے اور چھوٹے چھوٹے تولیے یہ آپ والا نہیں چھوٹے چھوٹے تولیے ایک بندہ وضو کرے بس تولیہ اٹھائے چہرے کو صاف کرے بازوؤں کو صاف کرے آگے ٹوکری رکھی ہوئی ہے اس میں پھینک دے یہ تولیہ ختم ہو گیا دوسرا استعمال کرے گا تیسرا استعمال کرے گا اور ایک ہی مرتبہ استعمال ہوگا یہ میں نے کئی ملکوں میں دیکھا صرف مجھے ایک ملک نظر آیا جہاں پانی ٹھنڈا اور گرم بھی ملتا ہے مسجد میں صابن بھی ملتا ہے اور منہ ہاتھ صاف کرنے کے لیے وہاں تولیہ بھی رکھا ہوتا ہے ہمارے ہاں یہ رواج نہیں ہے دنیا ہے میں بات اس لیے کر رہا ہوں کہ مساجد بنائی اللہ کے نبی نے فرمایا جو اللہ کا گھر بناتا ہے اللہ اس کا گھر جنت میں بنائے گا میں نے کہا میں اپنی حیثیت کے مطابق آپ اپنی حیثیت کے مطابق آپ کو بدلے میں جو اللہ نے جنت میں گھر بنا کر کے دینا ہے رب نے اپنی حیثیت کے مطابق بنا کر کے دینا ہے وہ کیا ہوگا میں اس میں بھی جملہ اسی ملک میں تھے ہم ایک بڑا ڈیلیگیشن تھا دارالعلوم دیوبند کے علماء سہارنپور کے علماء مکہ مکرمہ مدینہ منورہ کے علماء امریکہ برطانیہ سے آئے ہوئے علماء قیادت آپ کے فیصلہ باد سے تعلق رکھنے والے حضرت مولانا عبدالحفیظ مکی صاحب رحمت اللہ علیہ ان کی قیادت میں ہمارا یہ کاروان وہاں گیا میں نے کہا اس ملک میں جہاں باقی باتیں دیکھی میں نے وہاں جا کر کے
اس بات کو بھی محسوس کیا ایک شخص نے ہمیں ایک ناشتے پہ بلوایا دسترخوان کے اوپر اتنے کھانے اتنے فروٹ رکھے ہوئے تھے میں نے مولانا عبدالحفیظ مکی سے مخاطب ہو کر کے کہا حضرت دنیا کے ساری نعمتیں ہم یہاں استعمال کر رہے ہیں آخرت میں کمی تو نہیں آ جائے گی فرمانے لگے لدھیانوی صاحب یہ دنیا کی ساری نقلیں ہیں نقلیں یہاں استعمال کریں گے اصل جو ہے وہ جنت میں جا کر استعمال کریں گے یہ تو اس کی نقلیں ہیں صاحب اس لیے میں نے کہا کہ میں بناؤں گا اپنی حیثیت سے مطابق اور اللہ دے گا اپنی حیثیت اور شان کے مطابق جس جس کا جتنا حصہ ہے اللہ قبول فرمائے اور قبول فرما کر کے آخرت میں آپ کو جنت میں محل نصیب فرمائے یہ بچے جنہوں نے دستاریں پہنی ہوئی ہیں آپ کے مدرسے میں انہوں نے پڑھا وہی قرآن پاک ہے جس قرآن پاک کو لینے کے لیے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گھر چھوڑ کر کے غار حرا کے بلندیوں پہ تشریف لے کر کے غار حرا پہ جانے سے پہلے جناب خدیجہ الکبریٰ سے کہا تھا خدیجہ مجھے کھانا تیار کر کے دے دو توشہدان میں بند کر کے مجھے دے دو میں جانا چاہتا ہوں خدیجہ الکبریٰ نے کھانا تیار کر کے دیا پیغمبر لے کر کے چلے گئے غار کی بلندیوں پہ چلے گئے آن میں سے کئی لوگوں نے غار پہ جا کر دیکھا ہوگا مجھے بھی موقع کئی مرتبہ ملا میں نے بھی جا کر کے دیکھا جاتے کیوں ہیں نہ حج کے مناسک میں سے یہ حصہ ہے نہ عمرے کے مناسک میں سے یہ حصہ ہے کہ غاروں کی بلندیوں پہ جاؤ نہیں جانا کوئی حصہ نہیں ہے مسئلہ نہیں ہے جاتے کیوں ہیں میں نے کئی بزرگوں کو دیکھا پاؤں میں جوتا بھی نہیں ہوتا ننگے پاؤں چڑھ کر کے جاتے ہیں کیوں جا رہے ہو پاؤں بھی ننگے ہیں عمر رسیدہ ہو مسئلہ نہیں ہے کیوں جا رہے ہو وہ تڑپ کر کے کہتا ہے یہاں سے اللہ کے نبی گزر کر کے گئے تھے میں اس جگہ سے گزر کر کے اس جگہ کو بھی دیکھنا چاہتا ہوں اور جہاں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جا کر کے تشریف فرما ہوئے تھے میں اپنی آنکھوں سے وہ قسمت والی جگہ بھی دیکھنا چاہتا ہوں اور عقیدہ ہمارا علماء دیوبند کا کیا جہاں نبی کا جسم مبارک لگ جائے جہاں جسم مبارک لگ جائے حضرت مولانا رشید احمد گنگوہی رحمت اللہ علیہ وہ فرماتے ہیں جہاں نبی کا جسم مبارک لگ جائے یہ جگہ جنت سے بھی اعلیٰ ہے یہ جگہ عرش سے بھی اعلیٰ ہے عرش سے بھی سوال کرنے والے نے سوال کر دیا آپ نے کیسے کہہ دیا عرش سے بھی اعلیٰ عرش پہ تو اللہ رہتے ہیں اللہ سے بڑا کوئی نہیں ہے حضرت شیخ الہند نے جواب دیا حضرت گنگوہی نے جواب دیا فرمایا اللہ کا کوئی ایک مقام نہیں ہے اللہ تو ہر جگہ پہ ہوتا ہے نبی جہاں قدم رکھے گا وہی پر ہوتا ہے ایک وقت میں دو جگہ پہ نبی نہیں ہوتا نبی مکے میں ہوگا تو مدینے میں نہیں ہوگا مدینے میں ہوگا تو مکے میں نہیں ہوگا اور اس مہینے میں معراج کا سفر ہوا ہے یہی رجب کا مہینہ اس میں اللہ کے نبی نے ایک سفر کیا جو دنیا کے سفروں میں منفرد قسم کا نرالا قسم کا سفر ہے کہ فرش سے چلے عرش کے اوپر پہنچ گئے ساتوں آسمان
ہمارے نبی کے قدموں کے نیچے ہمارا نبی اس سے بھی اونچا بتایا گیا کہ آسمان اپنی بلندیوں کے باوجود میرے محبوب کے قدموں کے نیچے ہیں میرا محبوب ان سے بھی اونچا ہے میرے بھائی میں اس پر نہیں میں چھوٹا چھوٹا جھوٹے بول رہا ہوں وہاں جا کر کے دیکھتے یہاں رسول اللہ تشریف فرما مزے لیتے ہیں مزہ آنا چاہیے اس لیے کہ جہاں نبی تشریف فرما ہوئے اس جگہ کا دنیا میں کوئی مقابلہ کر سکتا نہیں ہے پیغمبر دن کو روزہ رکھتے تھے رات کو عبادت کرتے تھے تفسیر نہیں اشاروں میں ساری باتیں میری دن کو روزہ رات کو عبادت کتنے دن گزر گئے کتنی راتیں گزر گئی جب گزر گئی بہت سارے دن بہت ساری راتیں گزری تو اللہ نے کہا جبریل لبیک یا جلیل فرمایا میرا محبوب کتنے دنوں سے گھر چھوڑ کر کے پہاڑ کی بلندی پہ آیا ہوا ہے وہ مجھے دیکھنے کے لیے آیا ہے میرا دیدار کرنے کے لیے آیا ہے وہ مجھے دیکھنا چاہتا ہے آج علماء نے میں نے مولانا ضیاء القاسمی سے ایک مرتبہ سنا وہ اپنے خوبصورت انداز خطابت میں یوں کہہ رہے تھے کہ نبی غار میں بیٹھ کر تشریف فرما ہو کر کے کبھی اپنے ہاتھوں کو دیکھتے اور دیکھ کر کے کہتے وہ کون ذات ہے جس نے مجھے اتنے خوبصورت ہاتھ بنا کر کے دیے میں اسے دیکھنے کے لیے آیا ہوں میں یہاں اس لیے آیا ہوں جس نے مجھے وضوحات جیسا خوبصورت چہرہ دے دیا فرمایا جاؤ نا میرا محبوب کتنے دنوں سے مجھے یاد کر رہا ہے مجھے دیکھنا چاہتا ہے میرا دیدار کرنا چاہتا ہے جناب جبریل رب کے حکم سے آئے تشریف لائے اور آ کر کے کیا کہا آغاز کیا اعتراف پہلا لفظ اعتراف یہ اساتذہ پڑھاتے ہیں نا ان بچوں کو اطلاع پڑھو اطلاع کا معنی ہمارے کئی مدرسوں کا نام ہی اطلاع ہے نا اسکول والے اس کا مطلب کیا پڑھو جب جبریل نے کہا پڑھو تو اللہ کے نبی نے کیا فرمایا ما انا بقاری یا جبریل جبریل میں تو بڑا ہوا نہیں نبی کا کوئی استاد دنیا میں ہوتا نبی کسی مدرسے میں پڑھنے کے لیے جاتا اگر پڑھنے کے لیے جائے گا تو استاد ہوگا جو استاد ہوگا اس کا مرتبہ مقام زیادہ ہوگا اس لیے نبی کا کوئی استاد نہیں ہوتا نبی کے پاس علم براہ راست اللہ کی طرف سے ملائکہ کے واسطے سے انہیں دیا جاتا ہے اعتراف پیغمبر پڑھیے اللہ کے نبی نے کہا میں بڑا ہوا نہیں اللہ نے جبریل سے کہا ذرا نبی کو کھڑا کر کے اپنے سینے کے ساتھ سنا زور کے ساتھ تمہارا سینہ اس کے سینے کے ساتھ لگ جائے زور سے ذرا دبا دو جب دباؤ گے کنیکشن مل جائے گا کنیکشن جڑ جائے گا جب جڑ جائے گا دبانے کے بعد جب دبا کر کے چھوڑا اب کہا اقرا
جبريل بتاؤ میں نے کیا پڑھنا ہے اب بتاؤ کیا پڑھنا ہے ہم نے پڑھنے لگا ہوں بتاؤ تو جواب کیا آیا اقرا بسم ربك الذي خلق اس کا نام لے کر کے پڑھیے جس نے آپ کو پیدا کیا فرمایا تیرے مجھے بنایا کس نے یہ ہاتھ کس نے بنایا یہ چہرہ کس نے بنایا یہ کائنات کس نے بنائی یہ آسمان کس نے بنایا یہ زمین کس نے بنائی یہ کائنات حجر و شجر کس نے بنائے اقرا بسم ربك الذي خلق اس رب کا نام لے کر کے پڑھیے جس نے آپ کو اور دنیا کو پیدا کیا جواب آ گیا جواب آ گیا یہ پہلی آیت ہے تفصیل میں میں نہیں جاتا میں نے اگلی آیتیں بھی چار پڑھی پانچ آیتیں میں نے پڑھی یہ پہلی وحی ہے پانچ آیتیں جب پہلی وحی آئی پانچ آیتیں جبریل نبی کے اوپر لے کر کے آئے تو پانچ آیتوں کے آنے کے بعد جب گئے تھے میرے جملے پہ غور کرنا جب تشریف لے کر کے گئے تھے اس وقت محمد بن عبداللہ تھے اس وقت کیا تھے محمد بن عبداللہ تھے جب گھر سے غار پہ گئے تھے محمد بن عبداللہ گئے تھے جب غار پہ کئی دن کئی راتیں گزاری عبادت کی روزے رکھے پانچ آیتیں آئیں ان پانچ آیتوں نے محمد بن عبداللہ کو محمد الرسول اللہ بنا دیا ایسا ہی ہوا نہیں گئے تھے تو محمد بن عبداللہ آئے تو محمد رسول اللہ اور جملہ یہاں ایک چھوٹا سا کہتے ہیں جلدی جلدی میں آگے چلتا ہوں پانچ آیتیں نبی غار میں تھے پانچ آیتوں کے آنے کے بعد نبی غار میں نہیں رہے غار کو چھوڑ کر گھر میں آپ کو میری بات سمجھ نہیں آئی میں نے بڑا سارا جملہ کہہ دیا وہ ایک طبقہ جو ہے ملنگوں کا وہ کیا کہتا ہے امام ہمارا غار میں کتاب ہماری ان کا امام بھی غار میں ان کی کتاب بھی غار میں مولانا درس بھی فرمایا کرتے تھے امام تیرا غار کے اندر ہے کتاب تیری غار کے اندر ہے آپ کا مزار کے اندر ہے پانچ آیتیں آئی نبی نے غار کو چھوڑا بتایا جب قرآن نہیں آیا تھا تو غار میں تھا جب قرآن آ گیا غار میں نہیں بیٹھا جائے گا باہر نکل کر کے قرآن کو سنایا جائے گا قرآن رکھنے کے لیے نہیں ہے پڑھنے کے لیے ہے سنانے کے لیے ہے یہ ہوا اور اگلا جملہ سنیے جناب جبریل نے دبایا زور سے دبایا اللہ کے نبی فرماتے ہیں اتنے زور سے دبایا مجھے یوں ڈر لگا میری جان نہ نکلی اس کی وجہ سے مجھے بخار ہو گیا مجھے سردی لگنی شروع ہو گئی میں اتر کر کے نیچے آیا میری مائیں بہنیں بیٹیاں میری بات سن رہی ہوں گی تمہارے لیے جملہ بولنے لگا ہوں تم بھی بڑی مبارک بات کی مستحق ہو جملہ سننا نبی غار سے اتر کر کے گھر میں تشریف لائے جب تشریف لائے تو نبی کو نبی بننے کے بعد سب سے پہلے دیکھنے والی عورت ہے جسے دنیا خدیجہ الکبرٰ سب سے پہلے عورت نے دیکھا قسمت والی ہے نصیبے والی ہے نبی کو پہلی ابھی نبی بن کر کے آیا ہے تاج نبوت پہن کر کے آیا ہے جناب خدیجہ الکبریٰ نے دیکھا اور آگے سنیے مائیں بہنیں بیٹیاں تمہیں کئی مرتبہ کئی لوگ کہتے ہیں کہ نبوت جو ہے وہ مردوں میں ہے عورتوں میں
ما شاء الله يقدر دينه. آپ کو مبارک ہو.
35 سال جن مدارس کا وفاق المدارس کے ساتھ الحاق ہے صرف وہ مدرسے باقی چھوڑ کر وفاق المدارس کا ساتھ جن مدارس کا الحاق ہے ان مدرسوں میں اس ایک سال میں ایک لاکھ بچوں نے قرآن پاک حفظ کیا وہ سویڈن کے بدبختوں ناروے کے ظالموں اور کافروں تم نے ایک قرآن پاک جلایا پاکستان کے مسلمانوں کے بچوں نے ایک سال میں ایک لاکھ بچوں نے قرآن اپنے سینوں میں محفوظ کر کے قرآن کو محفوظ کر دیا یہ خدمات ہے مدارس کی علماء کرام کی یہ خدمات ہیں میں ایک لفظ اور بھی بولوں ہمارے بزرگوں میں حضرت مولانا احمد علی لاہوری رحمت اللہ تعالی علیہ جلدی جلدی حضرت لاہوری کا جملہ سنتا ہے فرماتے تھے غالباً جو سب پیسے تھے وفات ہوئے اس دور کا جملہ ہے فرماتے ہیں میں لاہور میں برائی کے کھلے ہوئے اڈے جب دیکھتا ہوں توجہ سے سن سکتا لاہور میں برائی کے کھلے ہوئے اڈے جب میں دیکھتا ہوں رات کو چار پائی پہ نیند کرنے کے لیے دیکھتا ہوں مجھے ڈر لگتا ہے خوف آتا ہے میں ساری رات جاگ کر کے گزارتا ہوں کبھی بدلتا ہوں کبھی ادھر کروٹ بدلتا ہوں لاہوری یوں کیوں کرتے ہو فرماتے ہیں برائی کے اڈے کھلے دیکھ کر کے ڈر لگتا ہے کہیں زمین پھٹ نہ جائے آسمان گر نہ جائے سسٹی سے لے کر کے بنا
ان في ذلك العبرة. اللہ تعالیٰ آنکھوں والوں کے لیے عبرت کا نشان بنایا کرتے ہیں، اس لیے میں نے کہا تمہاری برائیوں کی وجہ سے اس ملک پہ عذاب آیا ہوا ہے، یہ مدارس عربیہ ہیں جنہوں نے عذاب کو روکا ہوا ہے. یہ کہا میں نے اس لیے. کیا کہتے ہیں، ایک پارٹی والا دوسرے کو کہتا ہے چور، دوسری پارٹی والا پہلے والے کو کہتا ہے یہ بڑا چور. یہ کہہ رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں، میں نہیں کہتا. عمران خان کہتا ہے پی ڈی ایم والے چور، اور پی ڈی ایم والے کہتے ہیں عمران خان چور. میں نے کہا میں کچھ نہیں کہتا، لگتا ہے ایسے ہے دونوں ہی سچ بول رہے ہیں. دونوں کا ایک دوسرے کا پتا ہے، تو جو جیسا ہوتا ہے ہم گئے ہی نہیں، ہمیں کیا پتا وہاں کیا ہوتا ہے. ہمیں تو سننے کو یہی ملتا ہے خزانہ خالی کا، یہ خزانہ خالی کرتا کون ہے. الحمدللہ، اللہ کا شکر ہے ہماری جماعت کے ایم ایل اے بھی بنے، ایم پی اے بھی بنے، ہمارا دامن صاف ستھرا ہے. میری جماعت کے کسی جن تحت نہ منتے پہ کسی نے چوری ڈکیتی کا الزام نہیں لگا. تم کہتے ہو ایک دوسرے کو تم عذاب بنے ہوئے بلک، واشی لحاظ سے بلک جس مقام کے اوپر پہنچ گیا ہے یہ ہم نے پہنچایا ہے. ہم تو اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں. میں نے ابھی کہا مدرسے میں ناشتہ بھی ملتا ہے، دوپہر کا کھانا بھی ملتا ہے، شام کا کھانا بھی ملتے ہیں. ہم ملک میں پھرتے ہیں، کہاں کہاں چکر لگاتے ہیں. ایمانداری سے اس قرآن دین کی برکت سے جو خدمت ہماری ہوتی ہے کسی اقتدار میں بیٹھنے والے کی نہیں. معمولی باتیں ہیں. میں جملہ اور بھی سن لیجیے، علماء کرام آپ کے بھی ہے، خاص آپ کے بھی ہے. مولوی بڑا کمزور ہے بیچارے کو کھانے کو روٹی نہیں ملتی، یہ کیا کہتے ہیں، کیسے مسئلہ کرنا ہے. کہتے ہیں حضرت مولانا محمد ضیاء القاسم صاحب تو رحمت اللہ علیہ، میں ان کے ساتھ تھا. ہم لائیو انفارم پہ کہتے تھے جب نواز شریف وزیر اعظم نادر، ہم وہاں گئے، وہ وزیر اعظم تھا. ہماری گاڑی اندر داخل ہوئی، گیٹ کے سامنے جب جا کر کے رکی، وزیر اعظم اندر سے نکلا، اس نے آ کر کے گاڑی کا دروازہ کھولا. وزیر اعظم نے گاڑی کا دروازہ کھولا، میں اور حضرت پچھلی نشست میں بیٹھے تھے، میں نے دیکھا حضرت کی آنکھوں سے آنسو فوراً گرے اور زبان پہ جملہ آیا، مولانا لدھیانوی صاحب صحابہ زندہ باد. یہ جملہ کہا بے شک صحابہ زندہ باد. وزیر اعظم گاڑی کا دروازہ کھول رہا ہے، صحابہ زندہ باد. یوں نہیں کہا ضیاء القاسمی زندہ باد. ضیاء القاسمی کا پروٹوکول اس کی ذاتی حیثیت میں نہیں ہے، یہ پروٹوکول صحابہ کے در کی غلامی کی وجہ سے ہے. تم صحابہ کے در کی چوکی داری کر کے دیکھو، وزیر اعظم تمہارے قدموں کو سلام کرتے نظر آئے. ہم نے دیکھا پورا وقت نہیں، میں آپ کو کیا کیا باتیں بتاؤں، بہت کچھ ہم نے دیکھا. الحمدللہ، ایک جملہ یہ کہہ کے کچھ نوجوانوں کے لیے بس ختم کی طرف آ رہا. نوجوان ہیں نا، ذرا جلدی جلدی میں پاگل ہو جاتے ہیں. رات میں سسوتے میں تھا، ایک گاڑی میرے آگے آگے، کارکن ہمارا، گاڑی کے پیچھا لکھا تھا ہم کسی کے کام نہیں.
میں نے روکی اس کی گاڑی کو میں نے کہا تو غلام نہیں ہے خاموش تو غلام نہیں ہے کسی کا ہمارے تو امام اہل سنت نے ہاتھ کھڑا کر کے کہا تھا صحابہ کا جو غلام ہے اس نے تو یہ کہا ہوا ہے صحابہ کا جو غلام ہے ہم تو صحابہ کے غلام کو اپنا امام بناتے ہیں یہ تو نے کیا لکھ لیا میں غلام نہیں ہوں اس نے کہا امریکہ کا چھوڑے میں نے کہا امریکہ امریکہ پہ لعنت بھیجتے ہیں ہم نے صحابہ کی غلامی کا طاق پہنا ہوا ہے یہی طاق پہن کر کے حق نواز نے گولیوں سے سینہ چھلنی کروایا تھا عیسیٰ القاسمی نے گولیاں کھائی تھی ضیاء الرحمن بم دھماکے نے جامع شہادت نوش کر دیا تھا آدم تارک گولیوں سے چھلنی ہو گیا تھا علی شیر حیدری شہید ہو گیا تھا یہ کہتے ہوئے صحابہ کی غلامی کا طوق ہمارے گلے میں ہے بس میں بات ختم کرنے لگا سنا آپ نے یہی غلامی کا طوق یہ جو لڑکے کا میں نے شروع میں نام لیا یہ بیٹھا ہے کھڑے ہو کر دکھا کر رہے یہ جو لڑکا کھڑا ہے یہ 29 سال 6 مہینے 10 دن سے یہ اکیلا نہیں اس کے ساتھ پہنچا ان میں ایک 24 سال والا ہے 25 سال والا ہے 28 سال والا ہے یہ 29 سال یہ آیا جس دن آیا اس نے میرے ہاتھ میں ہاتھ ڈالا اور ہاتھ ڈال کر کے کہا کہ 29 سال پہلے جب گیا تھا میرا ہاتھ حق نواز کے ہاتھ میں تھا 29 سالوں کے بعد آیا ہوں جو حق نواز کے مسلے پہ کھڑا ہے میرا ہاتھ اس کے ہاتھ میں چھوڑا صحابہ کو چھوڑا نہیں وہ کوئی اور ہوتے ہیں جن کو ایک خون آتا ہے بس اڈاری مارتے ہیں ادھر سے ادھر بے لگلا خون آتا ہے اڈاری مار کر ادھر سے ادھر تمہاری اڈاریاں رہی ہم نے قربانیاں دی ہم نے میدان میں چھوڑا نتیجہ کہاں آیا میں لفظ بول رہا ہوں ہتھ کڑیے پہنے بیڑیے پہنے جیل کی سلاخوں کے پیچھے گئے تختوں پہ لٹکے زمینوں پہ لٹا کے تشدد کا نشانہ بنایا گیا حکمرانوں تمہارا ظلم و جبر شکست کھا گیا صحابہ کا سپاہی کامیاب ہوا مطالبہ ایک ہی ہوتا تھا صحابہ اکرام کو پاکستان میں آئینی تحفظ دے دیا جائے گا مولانا علی شیر حیدری کے الفاظ آن میں سے کئی لوگ مولانا آدم تارک کا جنازہ پڑا ہوا تھا میں اور حضرت آئے ہاتھوں میں ہاتھ ڈال کر مسجد حق نواز کی طرف جا رہے تھے نوجوانوں نے دیکھا نعرے لگائے اب ہمارا ایک کام جواب کیا دیتے ہیں انتقام یہ نعرے لگا رہے تھے جب بات ہوتے ہیں حضرت نے سنا کیوں ممبر پہ بیٹھے تھے جیسے مولانا کو بات حضرت نے سنا اور انداز بنا کر فرمانے لگے ہاں ہوگا ہوگا چھوٹے چھوٹے جملے بولا کرتے تھے ہوگا ہوگا ضرور ہوگا ہوگا ہر حال میں ہوگا لیکن انتقام ہر حالت میں لیں گے یہ کہہ کر کے فرمانے لگے تمہارا انتقام اور طرح کا ہوگا ہم
ہمارا انتقام اور طرح کا ہو. یہ کہہ کر پھر وہ جملہ مجھے یاد ہے, یوں دونوں ہاتھ کھڑے کیے, دونوں ہاتھ یوں کھڑے کر کے کہا, جس دن پاکستان کی قومی اسمبلی اصحاب پیغمبر اہل بیت ازواج مطہرات کی ناموس کے تحفظ کا بل منظور کر لے گی, ہم دونوں ہاتھ کھڑے کر کے کہہ دیں گے ہمارا انتقام ہو گیا ہے. اور تعریف سب نے کر, اب کئی لوگ چل رہے ہیں یہ کیا ہو گیا, لمبی بات نہیں بس چھوٹی سی, کسی نہ کسی کا آپ کا بھی شہرداری محلے داری گلی میں کچھ وہ بھی رہتا ہے, کبھی کبھی مل جاتے ہیں, کیا کہتے ہیں علماء کرام ایسے ہی ہمارے پیچھے پڑ رہے ہیں, ہم تو سارے ماننے والے ہیں, کہتے ہیں نا جی ہم تو صحابہ کو مانتے ہیں, یہ ایسے ہی کہہ رہے ہیں ہم ماننے والے ہیں, ہم نہیں توہین کرتے, ہم نہیں گستاخی کرتے, یہ بڑے بڑے اجلاسوں میں ہماری موجودگی میں کہتے ہیں ہم نہیں ہیں وہ, ہم ماننے والے ہیں, اب چیختے ہوئے نظر آ رہے ہیں, میں نے کہا تم تو بیٹھ کر کہتے تھے ماننے والے ہیں, چیخ کی ہو رہے ہو, پتا چلا تم کسی فلم میں گھسے ہوئے تھے, باہر نکل کر کے آ گئے, تم نے بتلا دیا وہ گستاخ, ان گستاخوں کے لیے یہ قانون بننا چاہیے, بننا چاہیے قانون, اور جب قانون بن گیا پھر انشاءاللہ اس قانون کا سہارا لے کر کے ان کو انہی بلوں کے اندر واپس کریں گے انشاءاللہ کریں گے. یہ ملک صحابہ اکرام کے جوتوں کے سب کے لیا تھا, یہاں صحابہ کا ڈنکا بجے گا, صحابہ کی توہین کرنے والے کو قانون کی شکل میں عبرت کا نشان بنا دیا جائے گا. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله ولك الخلق كله ولك الملك كله وإليك يرجع الأمر كله بيدك الخير كله, أسألك الخير كله وأعوذ منه من الشر كله. میرے مولا اس اجتماع کو قبول فرما, حضرت جانوی صاحب دامت برکات مولا لیا اور جتنے سیشن پر کام کرنے والے حضرات ہیں سب کی نصرت اور مدد فرما, شہداء کے درجات کو بلند فرما, جن عزیزوں نے یہ پروگرام رکھا محنت کی اللہ ان کے محنت و مسائل کو قبول فرما, ہمیں دین مدین کی خدمت کے لیے قبول فرما, وصلی اللہ تعالیٰ علیہ خلقہ محمد وآلہ وسلم.